آج ہم آپ کو ملوانے جا رہے ہیں ایسے دیو ہیکل جسامت کے مالک ایک بیل سے جس نے اپنی جسامت اور کٹ کاٹ کی وجہ سے دونوں میں پوری دنیا میں اپنا نام بنا لیا ہے۔ یہ بیل انڈیا کے شہر ہریانہ میں ایک خاندان کی ملکیت ہے جس کا نام سلطان ہے۔ ویسے تو دنیا میں کافی بیلوں نے اپنی جسامت کی وجہ سے شہرت کمائی ہے، کسی بیل کے بڑے سینگوں کی وجہ سے شہرت کمائی تو کسی نے اپنے لمبے قد کی وجہ سے، مگر کوئی بھی بیل سلطان جیسی جسامت کا مالک نہیں۔ اس بیل کا قد نہ صرف 6 فٹ سے زیادہ ہے بلکہ اس کا وزن بھی 1.5 ٹن ہے۔ اس بیل کی خاص بات یہ ہے کہ یہ بیل شراب بھی خوب پیتا ہے، اس کے مالک نے اسے شراب کا شوق ڈال رکھا ہے۔ یہ بیل روزانہ 20 لیٹر شراب پیتا ہے۔ پاکستان میں عید کے موقع پر بھی کافی قد کاٹ کے بیل نمائش کے لیے پیش کیے جاتے ہیں، مگر ان میں سے کوئی بھی ابھی تک قد کاٹ کے معاملے میں سلطان کی برابری نہیں کر سکا۔ دوستو، اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں اور نیچے کمنٹ کے ذریعے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں۔